نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار الوافي بما في الصحيحين صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی احادیث پہ مشتمل ایک عظیم کتاب جسے کتاب کے مؤلف نے 10 مقاصد میں تقسیم کیا ہے، ان میں سے 9 مقصد تاریخ، سیرت اور مناقب و فضائل کی احادیث پہ مشتمل ہے۔ اس 9 مقصد میں کئی ایک کتب ہیں اور ان کتب میں سے ایک کتاب ہے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت کے بارے میں، اور یہ جو کتاب آپ کی سیرت کے بارے میں ہے اس کے نیچے کئی ایک فصلیں ہیں، ان میں سے دوسری فصل ہم پڑھ رہے ہیں اور وہ بعثت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی نبوت کے مکی مرحلے کے بارے میں ہے۔ اس میں کئی ایک ابواب ہیں، ان ابواب میں سے 11 باب آج ہم شروع کریں گے۔ وہ کیا باب ہے؟ باب الاسراء والمعراج، یہ باب اسراء و معراج کے بارے میں ہے۔ تو سب سے پہلے اسراء و معراج، ان دونوں میں کیا فرق ہے، ان دونوں کا کیا معنی ہے؟ پہلے معراج کے بارے میں بات کرنا چاہوں گا۔ معراج سیڑھی کو کہتے ہیں، اور معراج سے مراد نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا وہ سفر ہے جو بیت المقدس سے آسمانوں تک کا ہے، اور اسراء سے مراد آپ کا وہ سفر جو مسجد حرام سے مسجد اقصی بیت المقدس فلسطین تک ہے۔ اسراء کا معنی ہوتا ہے رات کو چلنا، رات کو چلانا، رات کے حصے میں جب چلیں گے اور جب چلایا جائے گا تو اس پہ اسراء کا استعمال ہوگا۔ تو اس حدیث میں اسراء کا تذکرہ بھی ہے اور معراج کا تذکرہ بھی ہے۔ حدیث کا نمبر ہے 1621، قاف۔ اس حدیث کے بیان کرنے پہ اتفاق ہے امام بخاری کا بھی اور امام مسلم کا بھی۔ عن انس بن مالک، اس روایت کو بیان کرنے والے صحابی کون ہیں؟ انس بن مالک۔ لیکن یہ ابھی سے بتا دوں کہ انس بن مالک سے جس تابعی نے اس حدیث کو لیا ہے ان کا نام ہے قتادہ، قتادہ بن دیامہ سدوسی۔ ان کا تذکرہ چونکہ حدیث میں آئے گا اس لیے ابھی سے بتا رہا ہوں کہ انس بن مالک سے اس حدیث کو روایت کرنے والے جو تابعی ہیں وہ کون ہیں؟ قتادہ بن دیامہ سدوسی۔ تو قتادہ بن دیامہ سدوسی روایت کرتے ہیں انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے، اور یہ مشہور و معروف صحابی ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے خادم، آپ کی 10 سال تک خدمت کا اعزاز حاصل کیا ہے، اور یہ ام سلیم کے صاحبزادے ہیں۔ ام سلیم مشہور و معروف صحابیہ ہیں جن کا بہت اچھا تعلق تھا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ، اور بہت آپ کی خدمت کرتی تھیں۔ یہ وہی ہیں جو جن کے گھر آپ آرام کرتے تھے تو وہ آپ کے پسینے کو ایک شیشی میں جمع کر لیا کرتی تھیں، محفوظ کر لیا کرتی تھیں کہ یہ خوشبو ہے ہمارے لیے، اور یہ بہت خیال رکھتی تھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا۔ آپ کی کئی شادیوں کے موقع پہ بھی انہوں نے آپ کی
बीवियों को तैयार किया और उस मौका पे आपके लिए कोई ना कोई चीज़ हदिया के तौर पे भी भेजी। तो अनस इब्न मालिक से रवायत है, अन मालिक इब्न सासा तल अंसारी, वो रवायत करते हैं मालिक बिन सासा अंसारी से, अन नबी अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हद्दसहुम, बेशक नबी अलैहिस्सलाम ने हद्दसहुम उन्हें बताया, किन को, सहाबा किराम को, अन लैलति उसरिया बिही, उस रात के बारे में जिस रात आपको इसरा करवाया गया, यानी कि जिस रात आपको चलाया गया, ले जाया गया, कहाँ से, मस्जिद हराम से बैतुल मक़द्दस तक, तो आपने बयान करते हुए क्या कहा, आपने कहा बैनमा अना फिल हतीमी, जबकि मैं हतीम में था। हतीम किसको कहते हैं, जिन लोगों ने हज उमरा किया है वो जानते हैं कि जब हम बैतुल्ला का तवाफ़ करते हैं, अल्लाह हम सबको बार बार बैतुल्ला का तवाफ़ करने की तौफीक दे, जब बैतुल्ला का तवाफ़ करते हैं तो हजरे असवद से तवाफ़ का आगाज़ होता है, हजरे असवद से जब आप आगे बढ़ेंगे तो क्या आएगा, आपकी बाईं साइड पे काबा शरीफ का दरवाज़ा आएगा, दाईं साइड पे मुकाम इब्राहिम आएगा, और जब बैतुल्ला के अगले कोने तक आप पहुँचेंगे तो उसके बाद छोटी सी जगह है जहाँ दीवार की गई है, लेकिन वो दीवार हमारे इंसान के कद के बराबर है, वो दीवार इंसान के कद के बराबर है, तो वो जो जगह है जिसका घेरा, जिसे घेर रखा है इस दीवार ने, हजरत अस्वद का कोना काबा का, फिर दरवाज़ा, फिर काबा का दूसरा कोना, इस कोने से ले के अगले कोने तक जो जगह है उसे एक ऐसी दीवार ने घेर रखा है जो ज्यादा ऊंची नहीं है, इंसान के कद के बराबर है। जिस जगह को इस दीवार ने घेर रखा है ये लोगों में मशहूर है हतीम के नाम से, और ये बैतुल्ला का हिस्सा है, लेकिन ये सारी जगह बैतुल्ला का हिस्सा नहीं है। सही बात यह है कि इसका वो हिस्सा जो काबा के करीब करीब है वो बैतुल्ला का हिस्सा है, और जो दूर है वो काबा का हिस्सा नहीं है। हतीम, ये जो काबा का हिस्सा है, इसे काबा से बाहर क्यों रखा गया, ये आप पहले पढ़ चुके हैं, आपने सुना भी होगा कि नबी अलैहिस्सलाम जब नबी मुकर्रर नहीं हुए थे उस जमाने में बैतुल्ला को नए सिरे से तामीर किया गया, और मक्का वालों ने अहद किया था कि हम अल्लाह के घर पे सिर्फ हलाल का माल लगाएंगे, हराम का माल नहीं लगाएंगे। तो हलाल का माल जमा किया गया, तो जो माल जमा हुआ बैतुल्ला के लिए वो इतना ज्यादा नहीं था कि पूरे बैतुल्ला की तामीर हो सके, तो इसलिए कुछ हिस्से को बैतुल्ला से बाहर छोड़ दिया गया। हालांकि जो बैतुल्ला इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने तामीर किया था उसमें हतीम का वो हिस्सा दाखिल था जो आज काबा से बाहर है। तो ये है हतीम। तो आप फरमाते हैं कि मैं हतीम में था, वरुब्बमा काल फिल हिजरी, और बसा औकात उन्होंने कहा कि हिजर में था। हिजर भी हतीम का दूसरा नाम है। हतीम का एक नाम क्या है हतीम, और दूसरा नाम क्या है हिजर। ये हजर नहीं लफ्ज़, ये क्या हिजर, हजर तो हजरत असवद को कहते हैं ना, ये क्या हिजर। तो कहते हैं कि मैं हतीम में था और बसा औकात उन्होंने कहा कि हिजर में। ये शक हुआ है किसको, रावी को, कतादा को शक है। अच्छा। शक किसको है, कतादा को शक है कि अनस इब्न मालिक ने नबी अलैहिस्सलाम के ये अल्फाज जब बताए थे तो क्या उन्होंने हतीम का लफ्ज कहा था या हिजर का लफ्ज कहा था, और नतीजा एक ही है जी। तो आपने कहा था कि मैं हतीम में, जबकि मैं हतीम में था, और बसा औकात उन्होंने कहा कि हिजर में। क्या कह रहे थे वहां, मुस्तदियन, जबकि मैं हतीम में लेटा हुआ था, इद अतानी आतिन, तब मेरे पास एक आने वाला आया। ये कौन थे, जिब्रील अलैहिस्सलाम। अच्छा, यहां पे इस हदीस का आगाज किन अल्फाज से हो रहा है कि मैं हतीम में लेटा हुआ था। यहां पे सवाल पैदा होगा क्या कि इसरा व मेराज का वाकया बिदाली के हाथ में हुआ है या ये ख्वाब का, ये ख्वाब है, ये क्या है, एक ख्वाब है।
अकल परस्त, जैसा कि मौजूदा जमाने में जावेद अमगामदी हैं, इस किस्म के जो लोग हैं इनकी राय ये है कि ये हकीकतन आप बैतुल मकदस नहीं गए, हकीकतन आप आसमानों पे नहीं गए, ख्वाब में ये देखा था बस। और वो इस मामले में जिन दलाइल को जिक्र करते हैं उनमें से एक दलील ये लफ्ज बन जाएगा कि आपने कहा जी मैं हतीम में लेटा हुआ था, इसका मतलब है कि लेटे लेटे आंख लग गई होगी और ख्वाब आया होगा। अब राजे मौकफ क्या है? राजे मौकफ ये है, दुरुस्त बात ये है कि ये हकीकी वाकया है, ये सिर्फ ख्वाब का नाम नहीं है। हाँ ये मुमकिन है कि पहले आपको ये सब कुछ ख्वाब में दिखाया गया हो और फिर उसके बाद आपको ये सब कुछ हकीकत में आपके साथ यही कुछ किया गया हो, लेकिन अगर कोई समझता है कि बस ये ख्वाब ही था तो उसकी बात गलत है। ये हकीकी वाकया है, हकीकतन आपको बैतुल मुक़द्दस में ले जाया गया है, हकीकतन आप आसमानों पर गए हैं, हकीकतन आपने अंबिया इकराम अलैहि मुसल्लम से मुलाकातें की हैं और आप रूह और जिस्म दोनों के साथ गए हैं। ऐसा भी नहीं है कि जिस्म मक्का में रहा हो और रूह को ले जाया गया हो, ये रूह और जिस्म का वाकया है, ख्वाब का नहीं बल्कि बेदारी का वाकया है। और इसके दलाइल में से एक बड़ी और आसान दलील मैं ये दूंगा कि अगर ये ख्वाब का वाकया होता तो मक्का वाले आपकी तकजीब क्यों करते, आपका मजाक क्यों उड़ाते और कई कमजोर ईमान वाले उस मौका पे मुर्तद क्यों हो जाते और वो लोग भागे अबू बकर के पास क्यों आए थे रजी अल्लाह अनु के अबू बकर देखा है तुम्हारा साहब क्या कह रहा है, वो तो कह रहे हैं कि रात के थोड़े से हिस्से में मैं बैतुल मक़द्दस की भी सैर कर रहा हूं, आसमानों से भी हो आया हूं। तो अगर ख्वाब होता तो इसमें कौन सी अजीब बात है, ख्वाब में तो बहुत कुछ हो जाता है, ऐसे ख्वाब में तो हम बैठे बैठे किसी न किसी मुल्क में पहुंच जाते हैं, सैर करके कहीं किसी न किसी इलाके की सैर करके वापस आ जाते हैं। तो अगर ये ख्वाब होता तो फिर इस मामले की कुछ ज्यादा अहमियत ना होती, फिर मक्का वाले मजाक ना उड़ाते, फिर मक्का वाले तकदीब ना करते, फिर मक्का वाले भागे हुए नबी अलैहिस्सलाम के साहिब अबू बकर के पास ना आते और फिर मक्का वाले आपसे बैतुल मक़द्दस की निशानियां ना पूछते। उनको भी पता है ख्वाब इंसान देखता है, कुछ बातें याद रहती कुछ भूल जाते, इसमें कौन सी बड़ी बात है, लेकिन उनका आप बताओ फिर बैतुल मक़द्दस में निशानियां बताओ हमें। तो ये सब कुछ इसीलिए था कि ये हकीकी सैर थी, ये हकीकी सफर था और रूह और जिस्म दोनों के साथ आप गए थे और ये ख्वाब का वाकया सिर्फ ख्वाब का वाकया नहीं है। दूसरी दलील ये है कि अल्लाह ताला ने जब ये वाकया जिक्र किया कुरान में, इसरा का तज़किरा किया है, तो पहली आयत में क्या कहा है, सुबहानल्लज़ी असरा बिअब्दिही, पाक है वो जात जो अपने बंदे को रात के वक्त ले गई, रात के थोड़े से हिस्से में ले गई, कहां, मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक। अच्छा यहां पे अल्लाह ने क्या कहा शुरू में, सुबहान अल्लज़ी, ये अल्फाज बता रहे हैं कि जो वाकया जिक्र होने लगा है, जो बात जिक्र होने लगी कोई बहुत बड़ी बात है, अगर ख्वाब का मामला हो तो फिर कोई बड़ा मामला नहीं है। और फिर अल्लाह ताला कह रहे हैं पाक है वो जात जिसने आप जो अपने बंदे को रात के थोड़े से हिस्से में ले गया, पाक है वो अल्लाह जो रात के थोड़े से हिस्से में अपने बंदे को ले गया, बंदे को, बंदा किसका नाम है, रूह और जिस्म दोनों के मुरक्कब का नाम है, बंदा रूह और जिस्म दोनों के मुरक्कब का नाम है, वरना अल्लाह ताला कहते पाक है वो अल्लाह जो अपने बंदे की रूह को ले गया, या पाक है वो अल्लाह जिसने अपने बंदे को ख्वाब दिखाया इतना अच्छा। तो ये हकीकी वाकया है और इसके दलाइल में से एक दलील ये भी है कि अल्लाह ताला ने इसी सूरत में फरमाया है कि वमा जअलना रुयल्लती अरैनाका इल्ला फितनतन लिन्नास, कि हमने जो मंजर आपको दिखाया ये मंजर हमने लोगों की आजमाइश के लिए आपको दिखाया है ताकि पता चले कि लोग ईमान लाते हैं कि नहीं लाते,
ان کے ایمان کے امتحان ہو، تو ان کو فتنے میں مبتلا کرنے کے لیے، ان کو آزمائش میں اور امتحان میں ڈالنے کے لیے ہم نے یہ منظر آپ کو دکھایا ہے. ان کے اس کے دکھانے کی ایک حکمت یہ ہے. تو یہاں پہ اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے عبداللہ بن عباس کہتے ہیں کہ ہی رؤیا عین، یہ آنکھ سے دیکھنا تھا، یہ آنکھ کا منظر تھا، خواب کا نہیں، آنکھ کا. کون کہہ رہے ہیں؟ عبداللہ بن عباس. قرآن کی تفسیر بیان کر رہے ہیں. تو اس سے پتہ چلا کہ قرآن نے واضح طور پہ بتا دیا ہے کہ آنکھوں سے آپ کو یہ سب کچھ دکھایا گیا، یہ صرف خواب کا معاملہ نہیں ہے. تو آپ فرماتے ہیں جب کہ میں حتیم میں لیٹا ہوا تھا، اذ اتانی آتن، تب میرے پاس ایک آنے والا آیا، فقدہ، تو اس نے چا کر ڈالا، پھاڑ ڈالا. قدہ کا معنی کیا ہے؟ پھاڑ ڈالا. اس کے بعد ایک وضاحت آ گئی ہے. وضاحت کیا آئی ہے؟ قالا، وہ کہتے ہیں کون؟ قتادہ. قتادہ کہتے ہیں کہ وسمعتہ، اور میں نے جناب انس سے سنا، یقول، وہ کہہ رہے تھے، فشق ما بین ہادہ الى ہادہ. پہلے لفظ کیا بتایا گیا تھا؟ فقدا. دوسرا کیا بتایا گیا؟ فشق. اور دونوں کا معنی ایک ہی ہے. قتادہ کہتے ہیں کہ میں نے سنا انس سے، وہ کہتے ہیں فشق، کہ انہوں نے پھاڑ ڈالا. کنہوں نے؟ جبریل نے. جبریل نے پھاڑ ڈالا، چاکا ڈالا، ما بین ہادی لہادی، اس سے لے کر اس تک کے درمیان کا جو جسم ہے. جبریل نے پھاڑ ڈالا اس کے درمیان سے اس کے درمیان تک کے جسم کو. فقلت للجارودی، قتادہ کہتے ہیں میں نے جارود سے کہا. جارود کون ہے؟ جارود بن ابی صبرہ البصری اتابی، یہ بھی تابی ہیں. جب انس بن مالک حدیث بیان کر رہے تھے تو وہاں قتادہ بھی تھے اور یہ جارود بھی تھے. تو قتادہ کہتے ہیں میں نے جارود سے کہا، وہو الى جنبی، جبکہ وہ میرے ایک جانب بیٹھے ہوئے تھے، میرے پہلو میں تھے. میں نے کہا ما یعنی بھی، وہ اس سے کیا مراد لے رہے ہیں؟ یعنی کہ انس تو کہہ رہے ہیں کہ فرمایا تھا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ جبریل نے چاک کا ڈالا، پھاڑ ڈالا، اس کے درمیان سے لے کر اس کے درمیان تک کے حصے کو. اس سے کیا مراد ہے؟ کون سا حصہ مراد ہے بھائی؟ تو قتادہ کہتے ہیں میں نے جالوت سے کہا ما یعنی بھی، وہ اس سے کیا مراد لے رہے ہیں؟ وہ کون؟ انس. قال، تو پھر وضاحت کی کس نے؟ جالوت نے، کہ من صغرتی نحری الى شعرتہ، آپ کے سینے کے گڑے سے لے کر آپ کی ناف تک. صغرتی نحری، صغرا کہتے ہیں گڑے کو، سینے میں گڑا ہوتا ہے ہنسلی کی جو دو ہڈیاں ہوتی ہیں ان کے پاس، تو سینے کے گڑے سے لے کر ان کا آپ کہہ سکتے ہیں حلق سے لے کر، کیا کہہ سکتے ہیں؟ حلق سے. تو آپ کے سینے کے گڑے سے لے کر الاشیہ رہتی آپ کی ناف تک، یعنی کہ اتنے حصے کو جبریل صاحب نے پھاڑ ڈالا. آپ کہہ سکتے ہیں کہ دنیا کا پہلا آپریشن ہے. وسمعتہ یقول، اور میں نے انہیں سنا، وہ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ من قصہ الاشیہ رہتی ہی، آپ کے سینے سے لے کر الاشیہ رہتی آپ کی ناف تک. تو جبریل علیہ السلام نے آپ کے سینے سے لے کر آپ کی ناف تک کے حصے کو کیا کیا؟ چاک کر ڈالا ہے، پھاڑ ڈالا ہے. فاستخرج قلبی، تو انہوں نے نکالا میرے دل کو. کون کہہ رہے ہیں؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے ہیں کہ جبریل نے میرا یہ جسم کا حصہ چاک کرنے کے بعد میرا دل نکالا. ثم اوتیت بقسط من ذهب مملوءۃ ایمانا، پھر لایا گیا میرے پاس سونے کا تشت،
سونے کی ٹرے، سونے کا تھال، پھر میرے پاس سونے کا تشت لایا گیا، مملو اتن ایمانا، جو کہ ایمان سے بھرا ہوا تھا۔ کیسے بھرا ہوا تھا؟ ایمان سے۔ ہاں، یہاں بھی پتہ چلتا ہے کون ایمان لاتا ہے اللہ کے رسول کی باتوں پہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب ایمان نظر آنے والی کوئی چیز نہیں ہے، لیکن جب بتا دیا گیا کہ وہ تشت لایا گیا، وہ برتن سونے کا لایا گیا، ایمان سے بھرا ہوا تھا، ہمارا ایمان ہے کہ یہ بات حقیقی ہے، مجازی نہیں ہے، واقعی وہ برتن ایمان سے بھرا ہوا تھا۔ فغسل قلبی، تو کہتے ہیں کہ میرے دل کو دھو دیا گیا۔ کون کہتے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں میرے دل کو دھو دیا گیا۔ اور دوسری روایت میں آتا ہے، بخاری کی دوسری روایت میں، کہ بیما زمزم، میرے دل کو دھویا گیا کس کے ساتھ؟ زمزم کے پانی کے ساتھ۔ ثم حشیا، پھر اسے بھر دیا گیا۔ کس کو؟ دل کو۔ دل کو کس سے بھر دیا گیا؟ حکمت و ایمان سے۔ کس سے بھر دیا گیا؟ حکمت اور ایمان سے۔ ثم اعید، پھر اس کو لٹا دیا گیا۔ کس کو؟ دل کو، دل کو واپس اس کی جگہ پہ لٹا دیا گیا۔ لٹا دیا گیا۔ ثم اتیت بدابت، پھر میرے پاس ایک جانور لایا گیا، دون البغلی، جو خچر سے چھوٹا تھا، وفوق الحماری، اور گدے سے بڑا تھا۔ قد کے لحاظ سے خچر سے چھوٹا اور گدے سے بڑا۔ اب یادا، سفید رنگ کا۔ فقال له الجارود، تو جناب انس ابن مالک سے جارود نے کہا، قتادہ کہہ رہے ہیں کہ میرے جو کلاس فیلو ہیں جارود، انہوں نے انس ابن مالک سے کہا، هو البراق یا ابا حمزہ، کہ اے ابو حمزہ، وہ جانور براق تھا؟ یعنی کہ یہ جانور ہم نے سنا ہوا ہے کہ وہ براق تھا۔ قال انس، نام انس نے کہا، ہاں ہاں بالکل براق ہی تھا۔ اس کا نام کیا تھا؟ براق ہی تھا۔ یادا خطوہ عند اقصى طرفه فحملت عليه، وہ اپنا پاؤں رکھتا تھا اپنی نگاہ کے آخری حصے کے پاس، اپنی نگاہ کے منتہا اور انتہا کے پاس، یعنی کہ جہاں پہ اس کی، جہاں تک اس کی نگاہ جا رہی ہوتی تھی، وہاں پہ جا کے اس کا پاؤں پڑتا تھا۔ ایک پاؤں ڈال، دوسرا پاؤں، پھر وہاں جان اس کی نگاہ کا اختتام ہو رہا ہوتا تھا۔ تو یادہ وہ ختمہ ہو، اپنا پاؤں رکھتا تھا اپنی نگاہ کے اختتام کے پاس۔ فحمل تو علیہ، تو مجھے اس پہ سوار کر دیا گیا۔ کس پہ؟ براق پہ۔ اس کے بعد فانطلق بی جبریل، جبریل السلام مجھے لے گئے، حتی ات السماء الدنیا، یہاں تک کہ آسمانی دنیا پہنچ گئے۔ اب یہاں پہ اختصار ہے، یہاں حدیث میں کیا ہے؟ اختصار، کچھ باتیں چھوڑ دی گئی ہیں، ورنہ دوسری احادیث سے پتہ چلتا ہے، جیسا کہ مسلم شریف کی حدیث ہے، کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو پہلے کہاں جایا گیا؟ بیت المقدس، فلسطین میں، شام میں، اور وہاں پہ آپ کی ملاقات ہوئی ہے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام سے۔ مسلم کی حدیث میں 172 میں آپ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے آپ کو انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک جماعت میں پایا، وہاں موسیٰ علیہ السلام کھڑے نماز پڑھ رہے تھے، وہاں عیسیٰ علیہ السلام کھڑے نماز پڑھ رہے تھے، وہاں پہ ابراہیم علیہ السلام کھڑے نماز پڑھ رہے تھے، حتیٰ کہ نماز کا باقاعدہ وقت ہو گیا۔ کہتے ہیں پھر میں نے بطور امام ان انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو نماز پڑھائی۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ براق پہ آپ گئے ہیں کہاں تک؟ بیت المقدس تک۔ بیت المقدس کے بعد آپ معراج کے ذریعے گئے ہیں اوپر۔ کہتے ہیں فانطلق بی جبریل، جبریل مجھے لے کر چلے، حتیٰ تسمع الدنیا، یہاں تک کہ کہاں پہنچ گئے؟ آسمان دنیا پہ، اس آسمان پہ جو دنیا کے سب سے قریب ہے، زمین کے سب سے قریب ہے۔ فصفتہا، انہوں نے
آسمان انہوں نے دروازہ کھولنے کا مطالبہ کیا, کنہوں نے؟ جبریل علیہ السلام نے. فقیلا, تو کہا گیا آگے سے کہنے والے کا, من ہذا, یہ کون ہے, یعنی کہ آپ کون ہیں؟ قال جبریل, تو انہوں نے کہا کہ میں جبریل ہوں. جبریل نے کہا کہ میں جبریل ہوں. قیل ومن معک, تو کہا گیا آپ کے ساتھ کون ہے؟ قال محمد. جبریل علیہ السلام کہنے لگے میرے ساتھ کون ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. قیل, کہا گیا, یہ سوال کون کر رہا ہے؟ وہ فرشتہ, آسمان کا فرشتہ. کہا گیا وقت ارسل الیہ, کیا ان کو بھی پیغام بھیجا گیا ہے؟ کیا ان کو پیغام بھیجا گیا کہ یہ بھی آئیں, یہ بھی آسمانوں پہ چڑھیں؟ قال نعم, تو جبریل نے کہا ہاں. قیل, تو کہا گیا مرحبا بہ, ہم ان کو خوش آمدید کہتے ہیں, ہم ان کو ویلکم کرتے ہیں, مرحبا کہتے ہیں. فنعم المجیء جاء, کتنی اچھی ہے ان کی آمد, کتنی اچھی ہے ان کی تشریف آوری. ففتح, تو دروازہ کھول دیا گیا. فلما خلصت, جب میں پہنچ گیا, کہاں؟ آسمانی دنیا میں, پہلے آسمان پہ. فإذا فيها آدم, تو اچانک وہاں پہ آدم ہے, یعنی کہ میری توقع کے خلاف وہاں پہ کون موجود ہے؟ آدم علیہ السلام. فقال, تو کہا کس نے؟ جبریل علیہ السلام نے. ہذا ابوک آدم, یہ آپ کے والد, آپ کے باپ آدم ہے. فسلم علیہ, آپ انہیں سلام عرض کریں. فسلم تو علیہ, میں نے انہیں سلام کہا. فرد السلام, انہوں نے بھی سلام کا جواب دیا, کنہوں نے؟ آدم علیہ السلام نے. ثم قال, پھر انہوں نے کہا, کنہوں نے؟ آدم علیہ السلام نے. مرحبا بالابن الصالح والنبی الصالح, میں مرحبا کہتا ہوں, ویلکم کرتا ہوں نیک بیٹے کو اور نیک نبی کو, یعنی کہ آپ کو بیٹا بھی قرار دیا اور نیک نبی بھی قرار دیا, صالح نبی بھی قرار دیا. کس نے؟ آدم علیہ السلام نے. ثم سعیدہ, پھر وہ چڑھے, کون؟ جبریل علیہ السلام. حتی ات السماء الثانیہ, یہاں تک کہ وہ آئے کس آسمان پہ؟ دوسرے آسمان پہ. فاستفتح, تو انہوں نے دروازہ کھولنے کا مطالبہ کیا, کنہوں نے؟ جبریل علیہ السلام نے. قیل, تو کہا گیا من ہذا, یہ کون ہے, یعنی کہ آپ کون ہیں, یہ کون ہے جو دروازہ کھڑکا رہا ہے؟ قال جبریل, تو انہوں نے کہا کہ میں کون ہوں؟ جبریل ہوں. قیل, کہا گیا وم معک, آپ کے ساتھ کون ہے؟ قال محمد, میرے ساتھ کون ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. قیل وقد ارسل الیہ, کہا گیا کیا ان کو پیغام بھیجا گیا ہے؟ قال نعم, تو جبریل نے کہا بالکل. قیل, تو کہا گیا آگے سے ان کے اس دوسرے آسمان کے فرشتے نے کہا مرحبا بہ, ہم ان کو مرحبا کہتے ہیں, ہم ان کو ویلکم کہتے ہیں. فنعم المجیء جاء, کتنی اچھی آمد ہے ان کی, کس قدر اچھا ہے ان کا آنا. ففتح, تو یہ دروازہ بھی کھول دیا گیا. فلما خلصت, جب میں پہنچا, کہاں؟ دوسرے آسمان پہ. اذا یحییٰ و عیسیٰ, تو اچانک وہاں پہ کون ہے؟ یحییٰ اور عیسیٰ, یحییٰ بن زکریہ علیہما الصلاۃ والسلام اور عیسیٰ بن مریم علیہ الصلاۃ والسلام. وہما ابن الخالہ, اور یہ دونوں خالہ کے بیٹے ہیں, خالہ زاد ہیں. کون؟ یحییٰ اور عیسیٰ. قال, انہوں نے کہا, کنہوں نے؟ جبریل علیہ السلام نے. ہذا یحییٰ و عیسیٰ, کہ یہ یحییٰ اور عیسیٰ ہیں. فسلم علیہما, آپ انہیں سلام کہیں. سلام کہنے کی ڈیوٹی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی لگ رہی ہے, کیونکہ آپ گئے ہیں. جب کچھ لوگ ایک جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہیں تو جو آئے گا وہ سلام کہے گا, تو فسلم علیہما, آپ ان کو سلام کہیں. فسلم تو میں نے سلام کہا. فردا, تو ان دونوں نے میرے سلام کا جواب دیا.
ثم قال، پھر ان دونوں نے کہا مرحبا بالاخ الصالح والنبی الصالح، ہم نیک بھائی کو اور نیک نبی کو مرحبا کہتے ہیں، ان کا ویلکم کرتے ہیں. تو کیا فرق ہے آدم علیہ السلام کے مرحبا کہنے میں اور ان کے مرحبا کہنے میں؟ انہوں نے کہا تھا ابن صالح کہ اپنے بیٹے کو میں مرحبا کہتا ہوں، اور یہ کہہ رہے ہیں ہم اپنے بھائی کو مرحبا کہتے ہیں. ثم صعد بي الى السماء الثالثه، پھر وہ مجھے لے کر چڑھے تیسرے آسمان کی طرف. کون؟ جبریل. جبریل. فاستفتحت، انہوں نے دروازہ کھولنے کا مطالبہ کیا. قیل، تو کہا گیا من هذا، یہ کون ہے؟ قال جبریل. کون ہے؟ جبریل. قیل ومن معك، کہا گیا آپ کے ساتھ کون ہے؟ قال محمد، میرے ساتھ محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. قیل، تو کہا گیا وقد ارسل الیہ، کیا ان کو پیغام بھیجا گیا ہے؟ قال نعم، تو جبریل نے کہا بالکل. قیل، تو کہا گیا مرحبا به، ہم ان کو مرحبا کہتے ہیں، ویلکم کرتے ہیں. فنعم المجیء جاء، کس قدر اچھا ہے ان کا آنا، کس قدر اچھی ہے ان کی تشریف آوری. ففتح، تو یہ دروازہ بھی کھول دیا گیا. فلما خلصت، جب میں پہنچا کہاں؟ اس تیسرے آسمان پہ. اذا یوسف، تو اچانک وہاں پہ کون ہے؟ یوسف علیہ السلام. قال، تو جبریل نے کہا ھذا یوسف، یہ یوسف ہیں. فسلم علیہ، آپ انہیں سلام کہیں. فسلم تو علیہ، تو میں نے انہیں سلام کہا. فرد، انہوں نے سلام کا جواب دیا. ثم قال، پھر کہنے لگے مرحبا بالاخ الصالح والنبی الصالح، کہ ہم نیک بھائی اور نیک نبی کو ویلکم کرتے ہیں، مرحبا کہتے ہیں. یہ کون کہہ رہے ہیں؟ یوسف علیہ السلام. پہلے اس کا مزید آگے بڑھیں، یہاں پہ ایک مسئلہ حل کر لینا چاہیے. یہ انبیاء اکرام علیہم السلام جنہیں دنیا میں ان کی قبروں میں دفن کیا گیا، یہ اوپر آسمانوں میں کیسے ملے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے، اور بیت المقدس میں کیسے ملاقات ہوئی نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے؟ بلکہ اسی سفر میں مسلم شریف کی حدیث میں ہے، آپ کہتے ہیں کہ میں نے موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا کہ وہ اپنی قبر میں نماز پڑھ رہے تھے. کیا کہتے ہیں آپ اس بارے میں، کیا رائے ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ جب ہم کسی کو دفن کرتے ہیں تو یہ اس کی زندگی کا وہ مرحلہ ہے جس کو برزخی زندگی کہتے ہیں. کون سی زندگی؟ برزخی زندگی. اور برزخی زندگی ایک غیبی جہان ہے جس کو ہم نہیں جانتے، جس کو ہم نہیں سمجھ سکتے، اور جس کی حقیقت کو ہم دنیا کے ذریعے، دنیا کے اصولوں کے ذریعے، دنیا کے ضابطوں کے ذریعے معلوم کرنا چاہیں گے تو حق تک نہیں پہنچ سکیں گے. اللہ جانتا ہے برزخ کے معاملات کو، جتنے بتا دیے گئے ہمارا ان پہ ایمان ہے. ایک حدیث میں آتا ہے جسے امام ابو یعلا اپنی مسند میں لے کر آئے ہیں اور شیخ البانی رحمہ اللہ نے اسے صحیح قرار دیا ہے کہ الانبیاء احیاء فی قبورہم یصلون، کہ انبیاء کرام علیہ السلام اپنی قبروں میں ہیں، نماز پڑھتے ہیں. قبر میں ہونے کے باوجود کیا کرتے ہیں؟ نماز پڑھتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انبیاء کرام کو قبر میں زندگی حاصل ہے، اسی لیے تو نماز پڑھ رہے ہیں نا. لیکن اس سے پہلے میرا سوال یہ ہے کہ کیا جب ہم کسی بھی مردے کو میت میں قبر میں دفن کرتے ہیں اس سے سوال و جواب نہیں ہوتے؟ تو وہ مردہ ہے تو پھر کیسے وہ جواب دیتا ہے؟
اس کا مطلب یہ ہے کہ ہر وہ شخص جس کو ہم قبر میں دفن کرتے ہیں اسے قبر میں زندگی ملتی ہے، اسی لیے فرشتوں سے بات کرتا ہے، اسی لیے اٹھ کے بیٹھتا ہے، اسی لیے ان سے کلام کرتا ہے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ دنیا کی زندگی نہیں ہے، یہ برزخ کی زندگی ہے، جس کا ہم سے کیا تعلق ہے، کیا واسطہ ہے؟ اللہ کہتے ہیں وما انت بمسلم من فی القبور، ہمارے ساتھ یہ تعلق ہے کہ جو بھی قبروں میں ہیں ہم انہیں اپنی آواز نہیں سنا سکتے۔ انک لا تسمع الموتا، فوت شدہ کو ہم اپنی آواز نہیں سنا سکتے۔ وہم عن دعائهم غافلون، سورہ احقاف 26واں پارہ، اللہ فرماتے ہیں جن کو بھی اللہ کے علاوہ پکارتے ہو تمہاری پکار تمہاری دعاؤں سے غافل، بے خبر، لا علم، انہیں کچھ پتہ ہی نہیں۔ اللہ فرماتے ہیں سورہ فاطر میں والذین تدعون من دونہ ما یملکون من قطمیر ان تدعوہم لا یسمعوا دعاءکم ولو سمعوا ما استجابوا لکم، جن کو اللہ کے علاوہ پکارتے ہو وہ ذرا بر کسی چیز کے مالک نہیں ہیں، اگر تم ان کو پکارو تو تمہاری پکار کو نہیں سنتے، اللہ کہہ رہے ہیں نہیں سنتے۔ تو یہ تعلق ہے ہمارا اور ان کا جن کو لوگ پکارتے ہیں، اور عام طور پہ جن کو پکارتے ہیں وہ کون ہوتے ہیں؟ اللہ کے نبی، عظیم لوگ، نیک لوگ، ان کا یہ حال ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان کو پکارو تو تمہاری آواز نہیں سنتے۔ تو ہمارا یہ تعلق ہے ہماری زندگی کا ان لوگوں کے ساتھ جو برزخ کی زندگی گزار رہے ہیں، تو اس لیے برزخ کی زندگی پہ ہمارا ایمان ہے، وہ شہداء کو بھی حاصل ہے، اس لیے قرآن میں کیا آتا ہے شہداء زندہ ہے، اپنے رب کے پاس انہیں رزق ملتا ہے، اور انبیاء کرام تو شہداء سے بھی افضل ہیں، تو زندگی ان کو بھی ملی ہے، لیکن زندگی یہ کافر کو بھی ملی ہوئی ہے۔ اگر کافر قبر میں زندہ نہیں ہے تو اسے عذاب پھر کیا ہوتا ہے؟ اس سے سوال و جواب کیسے ہوتے ہیں؟ تو یہ قبر کی زندگی، برزخ کی زندگی ہر ایک کو حاصل ہے، لیکن انبیاء کرام علیہ السلام کی زندگی اعلیٰ شاندار، اور کافروں کی زندگی عذاب والی، بدترین، تکلیف دے۔ تو برزخ کی زندگی عام عموماً ان کو بھی حاصل ہے، لیکن سب سے اچھی زندگی برزخ کی جن کو حاصل ہے وہ کون ہے؟ انبیاء کرام علیہ السلام۔ تو اب جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ان انبیاء کرام سے ملاقات ہوئی ہے بیت المقدس میں اور آسمانوں پہ، تو اس کے بارے میں آپ کیا موقف رکھیں گے؟ علماء کرام نے یہ موقف رکھا ہے کہ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے اجسام ان کی قبروں میں ہیں، ان کی روحیں آسمانوں پہ ہیں، اور جسم اور روح کا تعلق رہتا ہے، حالانکہ روح اوپر ہے تعلق پھر بھی رہتا ہے۔ تو جب ان سے ملاقات کی ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، تب ان روحوں کو کوئی جسم دیا گیا ہے، اس جسم کے ساتھ انہوں نے، اور یقیناً وہ جسم وہی ہوگا، ویسا ہی جسم ہوگا جیسا دنیا میں تھا، تو اس جسم کے ساتھ انہوں نے ملاقات کی ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے۔ باقی 100% جو درست بات ہے وہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے، ایسا ہی ہے، لیکن زیادہ امید یہی ہے کہ انبیاء کرام علیہ السلام کی روحوں نے آپ سے ملاقات کی ہے ان کے اجسام جیسے اجسام میں۔ جی، آپ فرماتے ہیں تم مسائد ابھی، پھر مجھے لے کر چڑھے کون؟ جبریل، جبریل السلام، حتی ات السما الرابعہ، یہاں تک کہ وہ کون سے آسمان پہ آئے؟ چوتھے پہ۔ فسبتہا، انہوں نے آسمان کا دروازہ کھولنے کا مطالبہ کیا، کنہوں نے؟ جبریل نے، جبریل السلام نے۔ قیل، تو کہا گیا من ہذا، یہ کون ہے؟ قال جبریل، تو جبریل نے کہا میں جبریل ہوں۔ قیل، تو کہا گیا من معک، آپ کے ساتھ کون ہے؟ قال، جبریل نے کہا محمد، میرے ساتھ کون ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ قیل، تو کہا گیا وقد ارسل الیہ، کیا ان کو پیغام بھیجا گیا ہے؟
قال نعم جبریل فرمانے لگے ہاں بالکل قیل مرحبا به تو پھر آواز آئی کہا گیا ہم ان کو ویلکم کرتے ہیں ہم ان کو مرحبا کہتے ہیں فنعم المجیء جاء کتنی اچھی ہے ان کی تشریف آوری کتنا اچھا ہے ان کا آنا کتنی اچھی ہے ان کی آمد ففتح دروازہ کھول دیا گیا فلما خلصت الى ادریس جب میں پہنچا کن کے پاس ادریس کے پاس اس کا مطلب ادریس علیہ السلام سے ملاقات کہاں ہوئی چوتھے آسمان پہ قال تو کہا کس نے جبریل نے جبریل السلام نے کہا ہذا ادریس یہ ادریس ہیں فسلم علی آپ انہیں سلام کہیں فسلم تو علی میں نے انہیں سلام کیا فرد انہوں نے سلام کا جواب دیا ثم قال پھر انہوں نے کہا کنہوں نے ادریس علیہ السلام نے کہا مرحبا بالاخ الصالح والنبی الصالح ہم مرحبا کہتے ہیں ویلکم کرتے ہیں مرحبا کہتے ہیں نیک بھائی کو اور نیک نبی کو تو ادریس علیہ السلام نے بھی آپ کو کیا قرار دیا بھائی تو اس سے پتا چلا کہ ان لوگوں کا موقف غلط ہے جو کہتے ہیں کہ ادریس علیہ السلام نوح علیہ السلام کے اباؤ اجداد میں سے ہیں اگر یہ نوح علیہ السلام کے اباؤ اجداد میں سے ہوتے تو اللہ کے رسول کو کیا کہتے ہیں ابن بیٹا کہتے ثم صعد بی پھر مجھے لے کر چڑھے کون جبریل حتی تسما الخامسہ یہاں تک کہ پانچویں آسمان پہ آئے فاستفتح تو انہوں نے دروازہ کھولنے کا مطالبہ کیا کنہوں نے جبریل علیہ السلام نے قیل تو کہا گیا من ھذا یہ کون ہے یعنی کہ آپ جو دروازہ کھلوانے کا مطالبہ کر رہے ہیں آپ کون ہیں قالت انہوں نے کہا کنہوں نے جبریل جبریل میں جبریل ہوں قیل کہا گا من معک آپ کے ساتھ کون ہے قال محمد میرے ساتھ کون ہے محمد ہیں صلی اللہ علیہ وسلم قیل کہا گیا وقت ارسل الیہ اور کیا ان کو پیغام بھیجا گیا ہے قال نعم جی ہاں قیل تو کہا گیا مرحبا بہ ہم ان کو مرحبا کہتے ہیں ویلکم کرتے ہیں فنعم المجیء جاء کتنا اچھا ہے ان کا آنا فلما خلصت جب میں پہنچا کس آسمان پہ پانچویں پہ فإذا هارون تو اچانک وہاں پہ کون ہے ہارون کون سے موسیٰ علیہ السلام کے بھائی قال تو جبریل نے کہا هذا هارون یہ ہارون ہے فسلم علی آپ انہیں سلام کہیں فسلم تو علی میں نے انہیں سلام کہا فرد انہوں نے سلام کا جواب دیا ثم قال مرحبا بالاخ الصالح والنبی الصالح میں ویلکم کرتا ہوں نیک بھائی کا اور نیک نبی کا تو انہوں نے بھی آپ کو کیا قرار دیا ہے نیک بھائی ثم صعد بی پھر وہ مجھے لے کے چڑھے کون جبریل حتی اتی السماء السادسة یہاں تک کہ وہ چھٹے آسمان پہ آئے فاستفتح تو انہوں نے دروازہ کھولنے کا مطالبہ کیا قیل کہا گیا من ھذا یہ کون ہے قال جبریل ہیں قیل من معک آپ کے ساتھ کون ہیں قال محمد جبریل نے کہا محمد ہیں صلی اللہ علیہ وسلم قیل وقد ارسل الیہ کہا گیا کیا ان کو پیغام بھیجا گیا ہے قال نعم جبریل نے کہا بالکل قال مرحبا به تو اس فرشتے نے کہا مرحبا به ان کو ہم مرحبا کہتے ہیں ویلکم کرتے ہیں فنعم المجیء جاء کتنا اچھا ہے ان کا آنا بات آگے بڑھانے سے پہلے آپ غور کریں کہ جبریل علیہ السلام ناراض نہیں ہوئے کس پہ فرشتے پہ اور میں فرشتوں کا سردار ہوں میں اللہ کا مقرب ہوں تم لوگ مجھے روکتے ہو تحقیقات کرتے ہو پوچھتے ہو فوراً دروازہ کیوں نہیں کھولا میرے ساتھ جو بھی ہو میں لے کر آ رہا ہوں تو اس سے ہمیں سبق حاصل کرنا چاہیے جب کسی کے گھر میں جائیں اجازت مانگیں
اور اجازت مل جائے تو ٹھیک، ورنہ برا منانے کی ضرورت نہیں ہے. اور اگر وہ جس سے آپ جاس نے پوچھی آپ کون ہیں، آپ کے ساتھ کون ہے، تو اس کون کون پہ ناراض نہیں ہونا چاہیے، اچھا مجھے پوچھا جا رہا کہ تم کون ہو، تو اس کا برا نہیں منانا چاہیے، یہاں سے سیکھنا چاہیے ہمیں. تو کہتے ہیں اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام، فلما خلصتو، جب میں پہنچ گیا کہاں؟ چھٹے آسمان پہ. فیدہ موسیٰ، اچانک وہاں پہ کون ہے؟ موسیٰ علیہ السلام. قالا، تو جبریل کہنے لگے ہذا موسیٰ، یہ موسیٰ ہے. فسلم علیہ، انہیں بھی آپ سلام کہیں. فسلم تو علیہ، میں نے انہیں بھی سلام کہا. فردا، تو انہوں نے سلام کا جواب دیا. ثم قال، پھر کہا مرحبا بالاخ الصالح والنبی الصالح، کہ میں نیک بھائی اور نیک نبی کو مرحبا کہتا ہوں، ویلکم کرتا ہوں. فلما تجاوزت بكى، جب میں نے انہیں کراس کیا تو رونے لگے. کن کو کراس کیا؟ موسیٰ علیہ السلام کو کراس کر کے میں آگے بڑھا، وہ رونے لگے. قیل له، ان سے کہا گیا، کن سے؟ موسیٰ علیہ السلام سے. ما یبکیک، کس وجہ سے آپ رو رہے ہیں؟ کون سی چیز آپ کو رونے پہ مجبور کر رہی ہے؟ قالت، انہوں نے کہا، کنہوں نے؟ موسیٰ علیہ السلام نے. اب کی، میں اس لیے رو رہا ہوں، لأن غلاما بعث بعدی، کیونکہ ایک لڑکا جسے میرے بعد نبی مقرر کیا گیا، یدخل الجنة من امتی، اس کی امت میں سے جو لوگ جنت میں داخل ہوں گے، اکثر وہ زیادہ ہوں گے ان سے، ممن یدخلها، جو اس جنت میں داخل ہوں گے، من امتی، میری امت میں سے. اس سے تو پتا چلا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لوگ موسیٰ علیہ السلام کی امت سے کہیں زیادہ ہوں گے جو جنت میں جائیں گے. اور یہاں پہ مجھے وہ حدیث یاد آ رہی ہے، آپ لوگوں نے بھی سنی ہوگی، بخاری مسلم کی حدیث ہے کہ 70,000 لوگ بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے. اس حدیث کا آپ آغاز پڑھیں، اس کے آغاز میں کیا ہے؟ آپ کہتے ہیں کہ میرے سامنے پہلی امتیں پیش کی گئیں، تو میں نے دیکھا کہیں پہ نبی آ رہا ہے اور اس کے ساتھ ایک گروہ ہے، جن کے 10 کے قریب لوگ ہیں. کوئی نبی آ رہا ہے جس کے ساتھ ایک آدمی ہے، کوئی نبی آ رہا ہے اس کے ساتھ دو آدمی ہیں، اور کوئی ایسا نبی بھی آ رہا ہے جس کا کوئی بھی امتی نہیں ہے. آپ فرماتے ہیں، پھر میں دیکھتا ہوں ایک بڑی امت ہے، بہت بڑی جماعت ہے، تو میں نے امید لگا لی کہ شاید یہ میری امت ہے، تو مجھے بتایا گیا کہ نہیں، یہ تو موسیٰ علیہ السلام ہیں اور ان کی قوم ہے. پھر مجھ سے کہا گیا آپ افق کی طرف دیکھیں، تو دیکھا تو ایک بہت بڑی جماعت. مجھ سے کہا گیا یہ ہے آپ کی امت، اور ان میں سے 70,000 لوگ بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے. اتنی حدیث بیان کر کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام چلے گئے کہاں؟ اپنے گھر میں. اب صحابہ کرام نے غور و خوض شروع کر دیے، کون ہوں گے 70,000 جو بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے؟ صحابہ کرام کے عزائم بلند تھے، ہم میں سے کوئی ہوتا ہم کہتے ہیں ہمیں کیا لگے، چلو جنت میں تو چلے ہی جائیں گے نا، چلو بغیر حساب کتاب کے نا، صحیح. لیکن ان کے عزائم بلند ہیں، وہ ان کا حصہ بننا چاہتی ہیں جو 70,000 لوگ بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے. تو کچھ نے کہا شاید یہ وہ لوگ ہیں جو اللہ کے رسول کے صحابی بنے، جہاد میں، نماز میں، حج میں، آپ کی زندگی کے دیگر کئی مواقع کے موقع پہ آپ کے ساتھ ساتھ رہے، یہ وہ لوگ ہیں. ایک رائے یہ آئی کہ نہیں، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے آنکھ کھولی تو مسلمان تھے، شرک کبھی کیا ہی نہیں، شرک کبھی کیا ہی نہیں. اس قسم کی مختلف یعنی کہ باتیں سامنے آئیں، تو اتنی دیر میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام بھی گھر سے واپس آ گئے. آپ نے کہا ہاں جی، کس معاملے میں غور و خوض کر رہے ہو؟ فرمایا اللہ کے رسول، انہیں 70,000 کے بارے میں.
تو آپ نے کہا تھا یہ وہ لوگ ہوں گے جو بدشگونی نہیں لیتے ہوں گے اور جو کسی سے یہ مطالبہ بھی نہیں کرتے ہوں گے کہ مجھے دم کر دو، حالانکہ دم کا مطالبہ کرنا جائز ہے، لیکن توحید کے بلند و بالا معیار کے مطابق نہیں ہے۔ توحید کے بلند و بالا معیار کیا ہے؟ کہ آپ خود اپنے آپ کو دم کریں، یا آپ کے دوست، آپ کے گھر والے، آپ کے والدین، آپ کے بہن بھائی آپ کے مطالبے کے بغیر آپ کو دم کر لیں، لیکن آپ کسی سے کہیں کہ مجھے دم کر دو، یہ توحید کا جو اعلیٰ مقام و مرتبہ ہے اس کے مطابق نہیں، اس کے شان نشان نہیں ہے۔ تو کیا کہا 70,000 لوگ جو بغیر سب تک جنت میں جائیں گے، نمبر ایک بس سکونی نہیں لیتے ہوں گے، نمبر دو کسی سے یہ مطالبہ نہیں کرتے ہوں گے کہ مجھے دم کرو، تیسرے نمبر پہ کبھی کوئی مسئلہ بن جائے تو وہ علاج آگ کے ذریعے اپنے جسم کو داغ لگوانا یہ علاج نہیں کرتے ہوں گے، حالانکہ آگ سے داغنے کا جو علاج ہے یہ بھی جائز ہے لیکن مکروہ ہے۔ کیا ہے؟ مکروہ ہے۔ تو فرمایا وہ لوگ یہ کام بھی نہیں کرتے ہوں گے، چوتھے نمبر پہ صرف اپنے رب پہ توکل کرتے ہوں گے، تو فرمایا یہ بغیر حساب کتاب جنت میں جائیں گے۔ میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس حدیث کے شروع میں آپ نے کیا بتایا ہے کہ ایک بڑی جماعت تھی، میں سمجھ رہا تھا میری جماعت ہے، وہ کون سی نکلی؟ موسیٰ علیہ السلام کی۔ پھر آپ کی جب نکلی تو وہ اس سے کہیں بڑی تھی جو موسیٰ علیہ السلام کی، اور 70,000 لوگ بغیر حساب کتاب کی جنت میں جائیں گے۔ تو یہ آپ کی شان ہے، آپ کی امت کی شان ہے، ہم سب کو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہم آپ کی امتی ہیں۔ لیکن یہاں پہ ایک سوال پیدا ہوتا ہے، سوال یہ کہ موسیٰ علیہ السلام رو پڑے یہ دیکھ کر کہ بعد میں آنے والے جو نبی ہیں ان کے امتی جو جنت میں داخل ہوں گے وہ موسیٰ علیہ السلام کی امتیوں سے زیادہ ہیں، اس پہ رونے والی کون سی بات ہے؟ کیا موسیٰ علیہ السلام کو نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ حسد تھا؟ جواب یہ ہے کہ بالکل نہیں، یہ سوچا بھی نہیں جا سکتا، انہیں افسوس ہو رہا ہے کہ میں کتنی بڑی خیر سے محروم ہوں۔ کیوں؟ کیونکہ نبی کے جتنے امتی زیادہ ہوں گے اسی قدر زیادہ امتی کا کیا ہوگا؟ اجر و ثواب ہوگا۔ جس نبی کا، جس امتی نے کلمہ پڑھ لیا، اس امتی کا ثواب بھی کس کو ملے گا؟ نبی کو ملے گا، کیونکہ نبی کی تعلیمات پہ وہ عمل کر رہا ہے، نبی کے طریقے کے مطابق عبادت کر رہا ہے، نبی کے نازل، نبی پہ نازل کردہ قرآن کی وہ تلاوت کرتا ہے۔ جب موسیٰ علیہ السلام کے امتی کم ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کا اجر و ثواب کیا ہوگا؟ کم ہوگا۔ تو اس وجہ سے وہ پریشان ہوئے ہیں، ورنہ انہیں کوئی حسد نہیں ہے نہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے اور نہ آپ کی امت سے، بلکہ حدیث کے اگر حصے سے معلوم ہوگا وہ تو ہماری امت کے خیر خواہ تھے۔ فرماتے ہیں کون؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام۔ ثم صعد بی الی السماء السابعۃ، پھر وہ مجھے چڑھا کر لے گئے ساتویں آسمان تک۔ کون؟ جبریل۔ فاستفتح جبریل، جبریل علیہ السلام نے آسمان کے دروازہ کھولنے کا کیا کیا؟ مطالبہ کیا کہ کون سا آسمان ہے؟ ساتواں۔ قیل، کہا گیا من ھذا، یہ کون ہے، ان کے دروازہ کھٹکھٹانے والے کون ہیں؟ قال، تو انہوں نے کہا کہ انہوں نے، جبریل نے، جبریل ہوں میں، جبریل ہوں۔ قیل، کہا گیا من معک، آپ کے ساتھ کون ہے؟ قال محمد، میرے ساتھ کون ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ قیل وقد بعث الیہ، کہا گیا کیا ان کو پیغام بھیجا گیا ہے؟ قال نعم، تو جبریل صاحب نے کہا ہاں بالکل۔ قال مرحبا بہ، فرشتے نے کہا ہم ان کو خوش آمدید کہتے ہیں، ویلکم کرتے ہیں۔ فنعم المجیء جاء، کتنا اچھا ہے ان کا آنا، کتنی اچھی ہے ان کی آمد، کتنی اچھی ہے ان کی تشریف آوری۔ فلما خلصت، کہتے ہیں کہ جب میں پہنچا، فإذا ابراہیم، تو اچانک وہاں پہ کون ہے؟ ابراہیم علیہ السلام۔ قال، جبریل کہنے لگے ہاد ابو کا، یہ آپ کے والد ہیں۔ فسلم علیہ، انہیں سلام کہیں۔ قال، تو آپ علیہ السلام فرماتے ہیں فسلم تو علیہ،
میں نے انہیں سلام کہا فرد السلام اور سلام کا جواب دیا. قال اور کہا مرحبا بالابن الصالح والنبی الصالح کہ میں ویلکم کرتا ہوں مرحبا کہتا ہوں نیک بیٹے کو اور نیک نبی کو. ابراہیم علیہ السلام نے بھی کیا کہا ہے بیٹا. آدم علیہ السلام نے بیٹا کہا تھا ابراہیم علیہ السلام. باقی سب نے کیا کہا بھائی. اور یقیناً ہمارے نبی جناب ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں. ابراہیم علیہ السلام کے پھر دو بیٹے تھے ایک اسحاق اور ایک اسماعیل. دونوں عظیم نبی ہیں. تو بنی اسرائیل اسحاق علیہ السلام کی اولاد سے ہیں اور ہمارے نبی اور اہل مکہ قریش وغیرہ یہ کن کی اولاد میں سے تھے؟ اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے. آپ فرماتے ہیں اس کے بعد ثم رفعت لی سدرۃ المنتہا پھر میرے لیے میری خاطر زہر کیا گیا سدرۃ المنتہا کو. سدرا کس کو کہتے ہیں؟ بیری کو. بیری کے درخت کو کیا کہتے ہیں؟ سدرا. المنتہا کس کو کہتے ہیں؟ انتہا کی جگہ جہاں جا کر انتہا ہو جائے, جہاں جا کر کسی چیز کا اختتام ہو جائے. تو سدرۃ المنتہا اس بیری کو کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ یہ وہ بیری ہے یہاں پہ وہ چیزیں پہنچتی ہیں جنہوں نے یہاں سے اوپر جانا ہوتا ہے. زمین سے جو چیزیں ہیں وہ فرشتے کہاں تک لے کر آتے ہیں؟ سدرۃ المنتہا تک. وہ یہاں چھوڑتے ہیں. اور ایسے ہی اللہ رب العزت جو کچھ نازل کرتے ہیں وہ بھی یہاں پہنچتا ہے, یہاں سے آگے فرشتے لے لیتے ہیں. تو آپ فرماتے ہیں ثم رفعت لی سدرۃ المنتہا پھر میرے لیے سدرۃ المنتہا زہر کیا گیا, ان کے درخت زہر کیا گیا. فإذا نبقها مثل قلال حجر تو اچانک اس کے بیر کیسے ہیں؟ حجر کے مٹکوں کی طرح. حجر کس کو کہتے ہیں؟ یہ ایک شہر ہے. کہا جاتا ہے کہ یہ شہر آج کل سعودیہ کے مشرقی علاقے احساء وغیرہ میں, جو احساء کا علاقہ وہاں پہ تھا. تو آپ نے بیری کے پھل کو, بیری کے دانوں کو تشبیہ دی ہے کس کے ساتھ؟ حجر شہر کے مٹکوں کے ساتھ. کیوں؟ اس لیے کہ حجر شہر کے مٹکے بڑے بڑے تھے اور یہ لوگ ان مٹکوں کو جانتے تھے, اس لیے آپ نے انہیں یہ بتانے کے لیے کہ بیر کتنے بڑے ہیں کہا کہ حجر شہر کے مٹکوں کی طرح, یعنی کہ وہ مٹکے جو حجر شہر سے بن کر آتے تھے. وَإِذَا وَرَقُهَا اور اچانک اس کے پتے, کس کے؟ اس درخت کے, بیری کے درخت کے پتے جو تھے مِثْلُ آذَانِ الْفِيَالَا ہاتھی کے کانوں کی طرح, یعنی کہ چوڑے ہاتھی کے کانوں کی طرح چوڑے. قال انہوں نے کہا, کنہوں نے؟ جبریل علیہ السلام نے. ہادہی سدرۃ المنتہا یہ سدرۃ المنتہا ہے, یعنی یہ بیری کا درخت ہے جہاں پہ اختتام ہوتا ہے. وَإِذَا أَرْبَعَةُ أَنْهَارٍ اچانک وہاں پہ کتنی نہریں ہیں؟ چار. نہرانی باطنانی و نہرانی ظاہرانی دو نہریں باطنی ہیں اور دو نہریں زہری ہیں, یہ کہ دو نہریں نظر آ رہی ہیں اور دو جو ہیں وہ نظر نہیں آ رہی. فَقُلْتُ مَا هَذَانِ يَا جِبْرِيلُ میں نے کہا یہ کون سی دو نہریں ہیں اے جبریل؟ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سوال کر رہے ہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ عالم الغیب نہیں تھے. جو بات بتا دی جاتی آپ کو معلوم ہوتی, جو باتیں اللہ نے نہیں بتائیں وہ آپ کو معلوم نہیں تھی. قال جبریل کہنے لگے امل باطنانی
فنہرانی فی الجنہ، جہاں تک تعلق ہے باطنی دو نہروں کا تو یہ کہاں ہے؟ یہ جنت میں ہے. وَأَمَّا الظَّاهِرَانِ، اور جہاں تک تعلق ہے زہری دو نہروں کا تو یہ نیل اور فرات ہیں. یہاں پہ رکتے ہیں. نیل، نہر نیل کہاں ہے؟ مصر میں. حبشہ سے آ رہی ہے، مصر میں ہے. اور نہر فرات کہاں ہے؟ بغداد میں، عراق میں. اور آپ وہاں پہ جن نہروں کو دیکھ رہے ہیں ان کو نیل اور فرات قرار دے رہے ہیں اور جنت کی نہریں قرار دے رہے ہیں. تو یہ کیا معاملہ ہے؟ اس حدیث کی وجہ سے کئی لوگوں نے بہت اسلام پہ اعتراض کیا ہے کہ دیکھو جی، نیل جو مصر میں ہے، فرات جو عراق میں ہے، یہ کہہ رہے ہیں جنت سے ہے، ہمیں تو نہیں نظر آتا کہ جنت سے پانی اتر رہا اس کا. تو علماء کرام نے اس معاملے کی وضاحت کرتے ہوئے کئی اقوال بیان کیے ہیں. پہلا قول یہ ہے کہ یہ جو نہریں ہیں، یعنی کہ یہ فرات اور کیا نیل، ان کو کہا گیا جنت کی نہریں ہیں. مراد یہ کہ جنت کی نہروں کی طرح ہیں یہ نہریں، اپنے اوصاف کے اعتبار سے، اپنے پانی کے میٹھا ہونے کے اعتبار سے، اور وہاں کے لوگوں کو فائدہ دینے کے اعتبار سے. یعنی کہ نہریں ایسے ہی مفید ہیں، ان کا پانی ایسے ہی میٹھا ہے، ان کے اوصاف اتنے شاندار ہیں گویا کہ جنت کی نہریں ہوں، یعنی کہ حقیقت میں یہ جنت کی نہریں نہیں ہیں. تو ایک موقف یہ ہے. دوسرا مطلب یہ ہے کہ نیل اور فرات یہ جنت کی نہریں نہیں ہیں، مطلب یہ ہے کہ جنت والوں کی نہریں ہیں. کیا مطلب ہے اس کا؟ یعنی کہ نیل اور فرات ان قریب ان کے مالک کافر نہیں ہوں گے، بلکہ جنت والے مسلمان ہوں گے جنہوں نے جنت میں جانا ہے کل کو. یعنی کہ آپ خوشخبری دے رہے ہیں، گویا کہ آپ خوشخبری دے رہے ہیں کہ نیل و فرات پہ حکومت کن کی ہوگی؟ مسلمانوں کی ہوگی. اور تیسرا موقف یہ ہے، اور یہی انشاءاللہ راجے ہے، یہی انشاءاللہ درست ہے، کہ نیل اور فرات ان کی جو اصل ہے وہ جنت سے ہے. ان کے ان کا ابتدائی جو مادہ ہے وہ کہاں سے آیا ہے؟ جنت سے. یہ وہ قول ہے جو امام ابن دہیہ نے بیان کیا، امام نووی نے بیان کیا، ابن حجر نے بیان کیا، اور انشاءاللہ یہی درست ہے کہ نیل اور فرات جو نہریں ہیں یہ کہاں سے ہیں؟ جنت سے ہیں. یعنی کہ ان کا جو اصل ہے اور ان کا جو آغاز ہوا ہے وہ کس پانی سے ہوا ہے؟ جنت کے پانی سے، جنت کی نہروں سے آنے والے پانی سے. اس کے بعد ثم رفع لی البیت المعمور، پھر میرے لیے بیت معمور ظاہر کیا گیا. بیت معمور کیا ہے؟ یہ اللہ کا وہ گھر ہے جو آسمانوں پہ ہے. ایک اللہ کا وہ گھر ہے جو مکہ میں ہے جس کا ہم طواف کرتے ہیں، ایک اللہ کا گھر ہے جو آسمانوں پہ ہے. اس کے بارے میں دوسری حدیث میں آتا ہے، دوسری بیت میں آتا ہے کہ روزانہ 70,000 فرشتے اس میں داخل ہوتے ہیں. کتنے فرشتے؟ 70,000. اور جو ایک دفعہ وہاں داخل ہو گئے اور نکل گئے، دوبارہ ان کا نمبر نہیں آئے گا. اس سے یہ بھی اندازہ ہوتا ہے کہ فرشتے کتنے زیادہ ہیں، اور پتہ چلا بیت معمور کی اہمیت کا. تو آپ فرماتے ہیں پھر میرے لیے بیت معمور زہر کیا گیا. اور بیت معمور کا تذکرہ قرآن میں بھی آیا ہے، وطور وکتاب مسطور فی رق منشور والبیت المعمور. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں بیت معمور کی قسم. فرمایا ثم اتیتو،
بإناء من خمر وإناء من لبن، پھر میرے پاس شراب کا ایک برتن لایا گیا، وإناء من لبن اور ایک برتن کس کا لایا گیا؟ دودھ کا، وإناء من عسل اور ایک برتن لایا گیا کس کا؟ شہد کا. آپ فرماتے ہیں فأخذت اللبن، میں نے کون سا برتن پکڑا؟ دودھ والا، میں نے دودھ پکڑ لیا. فقال، تو انہوں نے کہا ان کے جبریل نے، ہی الفطرہ، یہ وہ فطرت ہے، انت علیہا و امتک، جس پہ آپ ہیں اور آپ کی امت ہے. یعنی کہ یہ جو آپ نے دودھ لیا ہے، یہ وہ دین اسلام ہے، یہ وہ فطرت والا دین ہے جس پہ آپ اور آپ کی امت ہیں. اور بخاری کی ایک روایت میں ہے کہ آپ کو آپ سے یہ بھی کہا، کس نے؟ جبریل نے، کہ ولو اخذت الخمر لغوت امتک، اگر آپ دودھ کی بجائے شراب پکڑ لیتے تو آپ کی امت گمراہ ہو جاتی. چونکہ آپ نے دودھ پکڑا ہے تو آپ اور آپ کی امت کس پہ رہیں گے؟ فطرت پہ رہیں گے، دین اسلام پہ رہیں گے، توحید پہ رہیں گے. ثم، یاد رہے کہ یہ جو واقعہ ہے نا کہ آپ کو پیش کیا گیا دودھ اور شراب، یہ واقعہ کہاں کا ہے؟ ایسے لگ رہا ہے کہ بیت معمور کا ہے. تو ایسا ہی واقعہ بتایا گیا ہے بیت المقدس میں بھی، وہاں پہ بھی ایسا ہوا تھا جب آپ نبیوں کو نماز پڑھا کے فارغ ہوئے، آپ کو دو برتن پیش کیے گئے، ایک شراب کا اور ایک دودھ کا، آپ نے دودھ کو پسند کیا. تو یوں لگتا ہے کہ جیسے یہ واقعہ دو بار پیش آیا ہو. واللہ تعالی عالم. فرمایا ثم فردت علی الصلوات 50 صلاۃ کل یوم، پھر مجھ پہ نمازیں فرض کی گئیں. کتنی؟ 50 نمازیں. کل یوم، ہر دن. اچھا، ہمارے پاس کتنے گھنٹے ہیں؟ 24. 50 نمازیں ہوتی تو کیا ترتیب بننی تھی؟ ایک گھنٹے میں تقریباً دو نمازیں. آج کل جب ہم ایک نماز پڑھتے ہیں، ٹوٹل ٹائم ہمارا کتنا لگ جاتا ہے؟ آدھا گھنٹہ لگ ہی جاتا ہے، وضو سے لے کر، یعنی کہ وضو کرتے ہیں، ہم مسجد میں جاتے ہیں، سنتے پڑھتے ہیں، فرض نماز پڑھتے ہیں، اذکار کرتے ہیں، پھر واپس اپنے کاروبار یا جاب پہ آتے ہیں، تو ٹوٹل آدھا گھنٹہ لگ جاتا ہے. ایسے ہی ہے، اگر یہ 50 کی 50 نمازیں فرض رہتی تو ہم 24 گھنٹے میں کیا کرتے؟ نمازیں ہی پڑھتے، کوئی اور کام نہ کر پاتے. اور یہ کوئی اللہ کا ظلم نہ ہوتا. کیوں؟ کیونکہ اللہ کہتے ہیں وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے جن انسان کو پیدا ہی اپنی عبادت کے لیے کیا ہے. اور یہاں سے پتا چلا کہ اللہ نے ہمیں اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. کئی لوگ کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا ہے اپنے محبوب کی خاطر، اور کہتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کیا ہیں؟ وجہ کائنات. آپ کیا ہیں جی؟ صاحب لولاک. تو یہ سب کچھ ایک من گھڑت روایت کے اوپر اعتماد کرتے ہوئے کہا جاتا ہے، اور من گھڑت روایت کو لے لیتے ہیں، قرآن کو بھول جاتے ہیں، جبکہ اللہ قرآن میں صاف صاف کہہ رہے ہیں سورہ زاریات میں 27 بارے میں کہ میں نے جنوں انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. تو جب اللہ نے ہمیں اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، پھر 50 نمازیں ہوں یا 100 نمازیں، فرشتوں کی طرح عبادت میں رہنا ہے. لیکن اللہ کی مہربانی ہے کہ حالانکہ اس نے پیدا ہمیں اپنی عبادت کے لیے کیا تھا، پھر بھی اس نے 24 گھنٹوں میں سے ہم سے صرف ایک گھنٹہ مانگا ہے. کتنا مانگا ہے؟ ایک گھنٹہ. ڈیڑھ گھنٹہ کہہ لیں، دو گھنٹے کہہ لیں آپ، 5 نمازوں میں ٹوٹل ٹائم کتنا لگتا ہے؟ آدھا گھنٹہ لگنا چاہیے، نماز پھر کے ہم لگاتے نہیں ہیں اتنا. ہماری نماز تو تیز رفتاری سے ہوتی ہے. تو کہنے کا مطلب یہ 24 گھنٹوں میں صلی اللہ نے ایک گھنٹہ مانگ لیا، دو یا تین مانگ لیے بس. تو ہمیں چاہیے کہ جب اللہ نے ہمیں 24 گھنٹے عبادت کے لیے پیدا کیا تھا، وہ تو اس نے مہربانی کی کہ ہمیں شادی کرنے کی اجازت دے دی، بیگم بچوں کے پاس بیٹھنے کی اجازت دے دی، کاروبار کرنے کی اجازت دے دی، لیکن اس کا کیا مطلب ہے کہ ہم اللہ کو بالکل بھول جائیں، 5 نمازیں بھی نہ پڑھیں؟ افسوس کا مقام ہے. تو فرمایا پھر میرے اوپر نمازیں فرض کی گئیں. کتنی؟ 50 نمازیں کل یوم روزانہ. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ نماز جو ہے یہ معراج کا تحفہ ہے. اور اس کی وضاحت مسلم شریف میں آتی ہے. مسلم شریف کی صحیح حدیث ہے، عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ فرمایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے
کہ مجھے معراج کے موقع پہ تین چیزیں دی گئیں، نمبر ایک پانچ نمازیں، نمبر دو سورہ بقرہ کی آخری آیتیں، اور نمبر تین یہ خوشخبری کہ میری امت کا وہ فرد جو شرک کے بغیر فوت ہوگا میں اس کے کبیرہ گناہ معاف کر دوں گا۔ آپ فرماتے فرجا تو میں واپس آیا، پچاس نمازیں لے کر واپس آیا، فمرر تو علی موسیٰ تو میں گزرا موسیٰ علیہ السلام کے پاس سے، فقالت ان کا بما امرتا آپ کو کیا حکم دیا گیا ہے، قال تو آپ نے کہا امرتو بخمسین صلاۃ کل یوم مجھے روزانہ پچاس نمازوں کا حکم دیا گیا ہے، روزانہ کتنی نمازیں پڑھنی ہے؟ پچاس۔ قالت وہ کہنے لگے کون؟ موسیٰ علیہ السلام، امتک لا تستطیع خمسین صلاۃ کل یوم، آپ کی امت ہر دن پچاس نمازیں پڑھنے کی استطاعت نہیں رکھتی، وانی واللہ قد جربت الناس قبلک، اور بے شک میں نے اللہ کی قسم لوگوں کا آپ سے پہلے تجربہ کر لیا ہے، میں لوگوں کو آزما چکا ہوں، وعالجت بنی اسرائیل شد المعالجہ، اور میں نے بنی اسرائیل کی اصلاح کی کوشش کی، بہت اچھی طرح اصلاح کی کوشش کی، میں نے بنی اسرائیل کے ساتھ تعامل کیا، شدید ترین تعامل کیا، بڑی پریکٹس کی اس چیز کی، کس چیز کی؟ نمازیں پڑھانے کی، لیکن وہ میری بات ماننے کے لیے تیار نہیں تھے۔ فرج الى ربک، آپ واپس اپنے رب کے پاس جائیں، فاسأله التخفیف بامتک، تو اللہ سے اپنی امت کے حق میں تخفیف کا سوال کریں۔ تو کیا پتہ چلا موسیٰ علیہ السلام ہماری امت پہ، اللہ کے نبی کی امت پہ حسد کرنے والے ہیں کہ ان کے خیر خواہ ہیں، ہمدردی رکھتی ہیں؟ آپ کہتے ہیں فرجا تو میں واپس گیا، کس کی طرف؟ اللہ تعالیٰ کی طرف، اس جگہ اس مقام کی طرف جہاں پہ میرے اوپر نماز فرض کی گئی تھی، فوضع عنی عشرن تو اللہ تعالیٰ نے مجھ سے کتنی ساقط کر دی؟ دس معاف کر دی۔ فرجعت الی موسیٰ میں واپس موسیٰ علیہ السلام کی طرف آیا، فقال تو انہوں نے کہا مثلہ اسی طرح جیسے پہلے کہا تھا کہ میں نے بنی اسرائیل کے ساتھ بڑی کوششیں کی ہیں، وہ نمازیں پڑھنے کے لیے تیار نہیں تھے، آپ کی امت بھی نہیں پڑھ سکے گی، یہ نمازیں بہت زیادہ، واپس جائیں۔ فرجعت میں واپس گیا، کس کی طرف؟ اللہ تعالیٰ کی طرف۔ فوضع عنی عشرن تو اللہ نے مجھ سے کتنی ساقط کر دی؟ دس۔ کتنی رہ گئیں؟ تیس۔ کہتے ہیں فرجعت الی موسیٰ میں واپس آیا، کس کی طرف؟ موسیٰ علیہ السلام کی طرف۔ فقال مثلہ تو انہوں نے اسی طرح کے الفاظ کہے، کیا؟ آپ کی امت نہیں پڑھ سکے گی، نمازیں واپس جائیں۔ فرجعت میں واپس گیا، فوضع عنی عشرن اللہ نے پھر دس ساقط کر دی، کتنی رہ گئیں؟ بیس۔ فرجعت الی موسیٰ میں موسیٰ علیہ السلام کے پاس واپس آیا، فقال مثلہ انہوں نے اسی طرح کے الفاظ پھر کہے، انہوں نے کہا آپ کی امت نہیں پڑھ سکے گی، جائیں اللہ سے تخفیف کا سوال کریں۔ فرجعت میں واپس گیا، فامرت بعشر صلوات کل یوم تو مجھے روزانہ دس نمازوں کا حکم دیا گیا۔ فرجعت میں واپس آیا، کس کے پاس؟ موسیٰ علیہ السلام کے پاس۔ فقال مثلہ انہوں نے ویسے الفاظ پھر کہہ دیے، فرجعت میں پھر واپس گیا، فامرت بخمس صلوات کل یوم تو مجھے پانچ نمازوں کا حکم دیا گیا، کل یوم روزانہ کی بنیاد پہ، کہ روزانہ پانچ نمازیں ادا کرنے کا مجھے حکم دیا گیا۔ فرجعت الی موسیٰ میں واپس آیا، کس کی طرف؟ فقال بما امرتا آپ کو کس چیز کا حکم دیا گیا ہے، قلت امرت بخمس صلوات کل یوم مجھے روزانہ کی بنیاد پہ پانچ نمازیں پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے۔ قال موسیٰ علیہ السلام نے کہا ان امتک لا تستطیع، آپ کی امت پانچ نمازوں کی بھی استطاعت نہیں رکھتی، روزانہ کی بنیاد پہ پانچ نمازوں کی استطاعت نہیں رکھتی۔ وَإِنِّي قَدْ جَرَّبْتُ النَّاسَ قَبْلَكَ اور یقیناً میں آپ سے پہلے لوگوں کو آزما چکا ہوں، ان کا تجربہ کر چکا ہوں، وَعَالَجْتُ بَنِي إِسْرَائِيلَ أَشَدَّ الْمُعَالَجَةِ اور میں نے بنی اسرائیل کی اصلاح کی بہت زیادہ کوشش کی ہے، میں نے بہت زیادہ اس معاملے کی ان کے ساتھ پریکٹس کی ہے،
فرج الى ربی کا, آپ اپنی رب کی طرف واپس چلے جائیں. فاسأله التخفیف لامتک, تو آپ اپنے رب سے سوال کریں اپنی امت کے حق میں تخفیف کا, کہ اللہ تعالیٰ اور کم کر دیں. قال, کہتے ہیں کون؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام. سألت ربی, میں نے رب سے سوال کیے, حتیٰ استحییت, یہاں تک کہ مجھے شرم آ رہی ہے, بہت میں نے اللہ سے سوال کیا تخفیف کا تخفیف کا تخفیف کا, ولیکن ارضا واسلم, اب میں واپس نہیں جاؤں گا لیکن میں راضی ہوتا ہوں, اسلم و تسلیم کرتا ہوں. کتنی نمازوں کو؟ پانچ کو. قال, آپ فرماتے ہیں, فلما جاوزت, تو جب میں نے تجاوز کیا کراس کیا, کس کو؟ یوں لگتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کو. تو نادا منادن, تو آواز دی ایک آواز دینے والے نے. امضیت فریضتی, میں نے اپنا فریضہ جاری کر دیا. اس کا مطلب آواز دینے والے پہ کون ہے؟ اللہ رب العزت. اور لفظ کیا بولا گیا؟ نادا منادن. اس کا مطلب جب اللہ کلام کرتے ہیں, اللہ کے کلام میں باقاعدہ آواز ہوتی ہے, اللہ کے کلام کے حروف ہوتے ہیں, تو ان لوگوں کا عقیدہ غلط ہے کہ اللہ تعالیٰ کا کلام جو ہے کلام نفسی ہے, یعنی کہ جس میں کوئی حروف نہیں ہے, جس میں کوئی آواز نہیں ہے. تو ایسے لوگوں کا عقیدہ کیا ہوا؟ غلط ہوا. تو اللہ نے کیا کہا؟ امضیت فریضتی, میں نے اپنا فریضہ جاری کر دیا. وخففت عن عبادی, اور میں نے اپنے بندوں سے تخفیف کر دی, یعنی کہ جو تخفیف کرنا تھی وہ میں نے کر دی ہے. اب میں نے فریضہ جاری کر دیا. کتنی نمازیں؟ پانچ. ان کے پانچ میں معافی نہیں ملے گی. ایک حدیث پڑھ لی جائے, ایک حدیث پڑھ لیتے ہیں. حدیث نمبر 1622 میم. اس حدیث کو روایت کرنے والے امام کون سے؟ امام مسلم. عن ثابت البنانی, روایت ہے جناب ثابت بن اسلم بنانی سے. عن انس بن مالک, اور روایت کرتے ہیں انس بن مالک سے. اچھا, پچھلی حدیث میں انس بن مالک کے شاگرد کون تھے؟ قتادہ اور جارود. اور اب کون ہے؟ ثابت البنانی. وہ کہتے ہیں کہ انس بن مالک سے روایت ہے کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال, کہ بے شک نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, اتیت بالبراقی, میرے پاس براق جانور لایا گیا. وہو دابت, اور وہ جانور ہے ابیض سفید رنگ کا, طویل لمبا, فوق الحماری گدے سے بڑا, ودون البغلی خچر سے چھوٹا. یذو حافرہ, وہ رکھتا ہے اپنا کھر اپنا پاؤں, عند منتہا طرفہ, اپنی نگاہ کے اختتام کے پاس, جہاں نگاہ کا اختتام ہوتا ہے وہاں جا کے پاؤں رکھتا ہے اپنا. قال, فرماتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام, فرکبتہ, میں اس پہ سوار ہوا, حتی اتیت بیت المقدس, یہاں تک کہ میں کہاں پہنچ گیا؟ بیت المقدس. تو پچھلی حدیث میں تذکرہ نہیں تھا بیت المقدس کا, یہاں پہ تذکرہ آ گیا. قال, فرماتے ہیں, فربطتہ, میں نے اس براق جانور کو باندھا, بالحلقہ التی یربط بہ الانبیاء, اس حلقے کے ساتھ, اس کڑے کے ساتھ جس کے ساتھ باندھا کرتے ہیں کون؟ انبیاء کرام. یعنی کہ انبیاء کرام اپنے اپنے زمانے میں جب بیت المقدس کی زیارت کے لیے آئے, تو جس کڑے کے ساتھ انہوں نے اپنے جانور باندھے تھے, اپنے گھوڑے باندھے تھے, اونٹیاں باندھی تھیں, وہاں پہ میں نے اس جانور کو باندھا. قال, فرماتے ہیں, ثم دخلت المسجد, پھر میں کہاں داخل ہوا؟ مسجد میں. فصلیت فیہ رکعتین, اس میں میں نے کتنی رکعتیں ادا کی؟ دو. ثم خرجت, پھر میں نکل آیا. فجاءنی جبریل, تو جبریل السلام آئے, بإناء من خمر, شراب کا ایک برتن لے کر, وإناء من لبن, اور دودھ کا ایک برتن لے کر. فاخترت اللبن, تو میں نے کس کو اختیار کیا؟ دودھ کو. فقال جبریل, جبریل کہنے لگے, اخترت الفطرہ, یقیناً آپ نے فطرت کو اختیار کیا ہے, دین کو اختیار کیا ہے, یعنی کہ جو کام کیا آپ نے بالکل ٹھیک کیا ہے. کتاب کے مولو کہتے ہیں, وذکر مثل الحدیث الذی قبلہ, اس کے بعد ثابت بنانی میں ویسی حدیث ذکر کی ہے جیسی حدیث پہلے آپ پڑھ چکے ہیں. تو بہرحال اس حدیث سے پچھلی حدیث کی مزید وضاحت ہو گئی ہے. تو یہاں پہ اب آج کے درس کا کیا کرتے ہیں؟ اختتام کرتے ہیں. اسراء و معراج بہت عظیم واقعہ ہے نبی علیہ السلام کی زندگی میں, اور یہ کب ہوا ہے؟ آپ کی مکی زندگی میں, ہجرت کرنے سے پہلے. اس کی سال کون سا تھا, تاریخ کون سی تھی, یہ معلوم نہیں ہے. آج کئی لوگ اسراء و معراج کا انکار کرتے ہیں
اور کہتی ہیں خواب ہے، ان کے مقابلے میں دوسرے غلط لوگ وہ ہیں جو کہتے ہیں کہ 27 رجب کو یہ واقعہ ہوا تھا اور اس رات کو وہ بیدار رہتے ہیں اور خصوصی طور پہ عبادت کا اہتمام کرتے ہیں۔ اور ہم کہتے ہیں کہ آپ بجائے اس کے کہ واقعہ معراج کو منانے کی کوشش کریں، اس کی بجائے معراج کے پیغام پہ غور کریں۔ معراج کا پیغام کیا ہے؟ کہ 5 نمازیں ادا کی جائیں۔ معراج کا پیغام یہ ہے کہ کبیرہ گناہوں سے دور رہا جائے۔ معراج کا پیغام یہ ہے کہ سورہ بقرہ کی آخری آیتوں کی تلاوت کی جائے۔ تو اس قسم کا جو پیغام ہے معراج کا، اسے اپنائیں، اس پہ عمل پیرا ہوں، چاہے جائے کہ آپ اس رات کو منانے کی کوشش کریں، حالانکہ اس کی یہ تاریخ بھی ثابت نہیں ہے، اس کی تاریخ ثابت نہیں ہے، سال تک ثابت نہیں ہے کہ ہجرت سے پہلے یہ واقعہ کس سال ہوا، کچھ پتہ نہیں ہے۔ کئی اقوال ہیں اس مسئلے میں، کس مہینے میں ہوا اس میں بھی کئی اقوال ہیں، کس تاریخ کو ہوا اس میں بھی کئی اقوال ہیں، لیکن واقعہ حقیقت ہے، واقعہ ہوا ہے اور اس کی حدیث کئی صحابہ اکرام نے روایت کی ہیں، ہم اس پہ ایمان لاتے ہیں، یہ آپ کا معجزہ ہے اور اس کے ذریعے اللہ نے آپ کو بڑی سعادت دی، بڑا اعزاز دیا۔ تو اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے تمام نیک اعمال قبول فرمائے، اور یہ ذوالحجہ کے جو ابتدائی 10 دن ہیں ان میں اللہ تعالیٰ ہمیں خوب اعمال بجا لانے کی توفیق دے، خوب تلاوتیں کرنے کی، تکبیریں کہنے کی، روزے رکھنے کی، صدقہ خیرات کرنے کی، صلہ رحمی کی اور دیگر اعمال صالح کے اللہ توفیق بخشے۔ یہیں پہ اجازت چاہوں گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔